أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. کل ہم نے یہ کہا تھا کہ ہر سورت کی ابتدا میں چند باتوں کا جاننا ضروری ہے، اور اس میں ہم نے کہا کہ سورت کی مناسبت، سورت کا دعویٰ اور سورہ کا خلاصہ، اسی طرح اس سورت کے مشکلات اور اعتراضات، ان کو دور کرنا. تو قرآن کی سورتوں کی دو قسمیں ہیں. بعض سورتیں وہ ہیں کہ جن کے نام زیادہ ہوتے ہیں، اور بعض سورتیں وہ ہوتی ہیں جن کے نام کم ہوتے ہیں. تو سورہ فاتحہ ان سورتوں میں سے ہیں جن کا نام زیادہ ہے. تقریباً 22 نام ہے سورہ فاتحہ کا، ان میں سے پہلا نام ہے الفاتحہ. سورہ فاتحہ کو فاتحہ کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کا افتتاح اسی سورت سے ہوتا ہے، نماز کا افتتاح اسی سورت سے ہوتا ہے، علوم کا افتتاح اسی سورت سے ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کو سورۃ الفاتحہ کہتے ہیں. دوسرا نام اس کا ہے ام القرآن. ام کہتے ہیں مرجع کو، جیسا کہ والدہ جو ہے اپنے اولاد کے لیے مرجع ہوتی ہے، تو اسی طرح سورہ فاتحہ قرآن کے تمام مضامین کے لیے ماں کے مانند ہیں، وہ سارے کے سارے اسی کی طرف یعنی رجوع کرتے ہیں. اب اس رجوع کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ قرآن کریم یہ منقسم ہے چار حصوں کی طرف. پہلا حصہ سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ انعام تک، اور اس حصے میں چار سورتیں ہیں سورہ فاتحہ کے علاوہ، اور ان سورتوں میں اللہ کی خالقیت کا بیان ہوتا ہے، اس وجہ سے خلقہ مادہ یہاں زیادہ استعمال ہوتا ہے. دوسرا حصہ سورہ انعام سے لے کر سورہ کاف تک ہیں، اس میں 12 سورتیں ہیں، اور ان میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا ذکر ہے کہ ہر چیز کے پالنے والا اللہ تعالیٰ ہے، اس وجہ سے اشیاء تربیت اور اللہ کی صفت ربوبیت کا ذکر ان سورتوں میں زیادہ ملتا ہے. دوسرا حصہ سورہ کاف سے سورہ سبا تک ہیں، اس میں 16 سورتیں ہیں، اور اس میں اکثریتاً اللہ کی رحمانیت کا بیان ہے، یعنی ہر چیز میں برکت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. تیسرا چوتھا حصہ سورہ سبا سے لے کر یعنی آخر تک ہیں، اس میں اللہ کی مالکیت کا ذکر ہے، اور اس میں تقریباً 81 سورتیں ہیں. اس میں ان سورتوں میں اکثر احوال قیامت کا ذکر ہے اور معاد کا ذکر ہے. دوسرا یہ ہے کہ سورہ فاتحہ اس میں اشارہ ہے پہلے حصے کی طرف الحمدللہ میں، اللہ کی خالقیت کا بیان ہے اور اسی کی طرف اشارہ ہے. رب العالمین میں قرآن کے دوسرے حصے کی طرف اشارہ ہے کہ ہر چیز کا پالنے والا اللہ تعالیٰ ہے، اور الرحمن الرحیم میں اشارہ ہے تیسرے حصے کی طرف کہ ہر چیز میں برکت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. مالک یوم الدین میں اشارہ ہے قرآن کے چوتھے حصے کی طرف کہ کوئی بھی ذات جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم اور اجازت کے بغیر سفارش نہیں کر سکتی ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہی کلمہ تمام ادیان کا مرجع ہے، جیسا کہ علامہ ابن کثیر نے فرمایا ہے.
اور یہ قرآن کا خلاصہ ہے، جیسا کہ بعض سلف نے یہ کہا، الفاتحۃ سر القرآن و سرها هذه الکلمۃ، سورہ فاتحہ قرآن کا راز ہے اور قرآن سورہ فاتحہ کا راز یہ کلمہ ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جیسا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ اس نے فرمایا کہ حوامیم جو ہے ہر چیز کا لب اور لباب ہوتا ہے، قرآن کا لب لباب حوامیم ہے، اور حوامیم کا خلاصہ یعنی فدعوا اللہ مخلصین لہ الدین ہے، اور جیسا کہ سورہ زمر میں اس دعوے پر تفرے کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، اور پھر اس کے بعد یہ جو دو بڑے مقصد ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد، ایاک نعبد و ایاک نستعین میں العبادۃ للہ وحدہ والدعاء والاستعانۃ من اللہ وحدہ، انہیں کا ذکر ہے. اب آگے مزید بات انشاءاللہ تعالیٰ کل کریں گے. واقول قول هذا واستغفر اللہ.